يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، العياذ بالله. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. تمام قسمك تعريف وتوصيف، حمد وصناء، كبرياي بڑائي بزرگي اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے، درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً امام اکرم، ہادی عالم، شافی محشر، ساقی کوثر، محمد اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم پر. معزز سامعین کرام، آج کے اس خطبہ جمعہ کے اندر جو موضوع ہے وہ ہے والدین اور اولاد کی آپس میں کیا تربیت ہونی چاہیے، کیسے زندگی گزارنی چاہیے ان دونوں کو، اس کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلے یہ بات جان لیں کہ والدین اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ایک ایسی دین ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم اور آپ جنت کا راستہ پا سکتے ہیں. اگر یہ دنیا سے رخصت ہو جائیں، چلے جائیں، تو یہ سمجھ لیجئے کہ جنت کا ایک راستہ ہم سے چلا گیا. جنت جانے کا جو راستہ ہمیں ایک ملا تھا، وہ راستہ ہم سے چھوڑ گیا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر جب بھی کبھی اپنی عبادت کا ذکر فرمایا، تو اس کے بعد والدین کی خدمت کا ذکر فرمایا. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر سورہ بنی اسرائیل میں ارشاد فرمایا، کہا: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ آپ کے رب اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف صاف حکم دے دیا ہے کہ اللہ ہی کی عبادت کی جائے، اس کے سوا کسی کو شریک نہ کیا جائے. وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ کیا کیا جائے؟ حسن سلوک سے پیش آیا جائے. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف، وضاحت کر دی قرآن مجید نے، بتلایا قرآن مجید نے کہ جب بڑھاپے کی حالت میں پہنچ جائے، جب بوڑھے ہو جائیں، بزرگ ہو جائیں، داڑھی کے بال سفید، سر کے بال سفید ہو جائیں، جب کمزور ہو جائیں، اما یبلغن عندک الکبر، دونوں یا دونوں میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے، فلا تقل لہما اف، تو تم ان کو اف تک مت کہنا.
اف تک مت کہنا کہ دوسری چیز کو کہنا دور کی بات ہے کہ یہ نہیں کروں گا, آپ ایسے ہیں آپ ایسے ہیں, آپ کے آپ کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے, یہ الفاظ ادا کرنا تو دور کی بات ہے, اف تک نہیں کہنا ہے. ولا تنہرہما, اور انہیں جھڑکنا بھی نہیں. کیوں؟ بڑھاپے کی حالت میں ہو سکتا ہے, بوڑھے ہیں, کوئی بات آپ کو کہہ دیں آپ کو ناپسند ہو جائے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اپنے والدین پر چڑھ دو گے, ان کے خلاف آپ برے بھرے باتیں کہنے لگیں, نہ. ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما, اچھی بات کرو جب جائیں والدین کے پاس, اچھی معزز بہترین بات کریں, گفتگو اچھے انداز سے کریں. واخفض لہما جناح الذل, اپنے ان کندھوں کو جھکا کر چلے ان کے سامنے, بڑے ادب و احترام سے جائیں. کیوں؟ یہ تمہارے جنت کا راستہ ہے. یہ والدین جن کو ہم اور آپ آج سمجھ بیٹھے ہیں, یا بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں کچھ نہیں, پیارے دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو, تین دفعہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو. پوچھا گیا, صحابہ کرام نے سوال کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیوں, کیا وجہ ہے, آپ یہ الفاظ کیوں کہہ رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا جس کسی کو بڑھاپے کی حالت میں ان کے والدین مل گئے ہوں اور پھر بھی وہ جہنم میں چلا جائے تو پھر ایسے کی ناک کھا کا لو تھا. یہ جنت کا راستہ ہے, اپنے کندھوں کو جھکا کر عزت کے ساتھ چلے, عزت و احترام کرتے ہوئے, اور کیا کہیں, وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا, کہ اللہ میرے والدین پر ویسے ہی رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں مجھ پر رحم فرمایا تھا. قرآن مجید نے یہ دعا سکھلائی ہے والدین کے حق میں دینے کی, یہ بتلایا ہے قرآن مجید نے ہمیں اور آپ کو کیسی خدمت کرنی ہے ان کی, کیسے عزت کرنی ہے, کیسے گفتگو کرنا ہے, یہاں تک کہ اگر والدین مشرک بھی ہونا قرآن مجید نے جھڑکنے کا حکم نہیں. اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ میری والدہ میرے پاس آئی, ابھی انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا, مسلمان نہیں ہوئی تھیں, تو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوڑتی ہوئی آئیں, کہا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا کروں, میری والدہ میرے پاس آئی ہیں, ان سے کیسے پیش آؤں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, کہا ان سے عزت کے ساتھ پیش آؤ, ان کا احترام کرو, اور خصوصاً ایک ماں جس نے اپنے بچے کو تقریباً 9 مہینے اپنے پیٹ میں پالا ہو اس کی خدمت کیسی کرنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ کون حق رکھتا ہے کہ جس کے ساتھ میں اچھائی بھلائی کروں اس کے ساتھ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا امک, تمہاری والدہ. انہوں نے پھر وہی سوال کیا, اللہ کے نبی نے کہا امک, تمہاری والدہ. پھر انہوں نے دوہرا کر سوال کیا, اللہ کے نبی نے کہا امک, تمہاری والدہ. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو, آپ کے والد. ایک ماں جس کی اہمیت و فضیلت اللہ تبارک و تعالی نے اتنی رکھی ہے کہ والد سے 3 گنا زیادہ ایک والدہ کی اہمیت و فضیلت دین اسلام میں, ان کے ساتھ اچھائی سے پیش آنا. اور آج کا نوجوان, آج کے ہمارے بچے یہ کہہ کر نکل جاتے ہیں کہ نہیں ہم تو نئے دور کے بچے ہیں, نیو جنریشن جسے کہا جاتا ہے, وہ یہ کہہ کر چلے جاتے ہیں کہ نہیں ہمارے والدین کو کیا پتا ہمارے بارے, ہر بار ہم پر روک لگاتے ہیں, ہر بار ہمیں ٹوکتے ہیں, ہر بار ہمیں روکتے ہیں, انہیں کیا پتا, ہم نئے زمانے کے بچے ہیں, ہمارا اپنا ایک نیا انداز ہے. کون سا انداز, کون سا نیا زمانہ, کون سا نیا دور؟ پالا تو اسی ماں نے تم کو 9 مہینے اپنے پیٹ کے اندر, اسی ماں نے تمہیں 2 سال تک دودھ پلایا, اسی ماں نے تم کو چلنا سکھایا, اسی والد نے ہاتھ پکڑ کر تم کو چلنا سکھایا, اور آج تم یہ کہہ دو کہ نہیں ہم ان کے ساتھ نہیں رہ سکتے, ہمیں پرائیویٹ ہونا ہے, ہمیں الگ ہونا ہے, ہمارا الگ گھر چاہیے, ہماری الگ زندگی چاہیے. کون سی زندگی؟ آج معاشرے میں یہ چیز پھیلتی جا رہی ہے, والدین کی قدر نہ کرنا, والدین کی اہمیت کو نہ پہچاننا,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان اللہ حرم علیکم حقوق الامہات، اللہ تبارک و تعالی نے تم پر حرام قرار دیا ہے کہ تم اپنی ماؤں کی نافرمانی کرو، حرام قرار دیا ہے. ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا تم کو میں بڑے گناہوں کے تعلق سے نہ بچلاؤں؟ سب سے بڑے گناہ جو انسان کرے تو جہنم میں داخل ہو، جن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لی شراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا. اور اس کے بعد اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ عقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی کرنا. اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شرک اتنا بڑا گناہ کہ انسان کر کے اس دنیا سے چلا جائے تو اس کو مغفرت، توبہ اگر نہ کرے تو اس کو جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، اسے مغفرت نہیں مل سکتی. اور اس کے بعد اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ وحقوق الوالدین، والدین کا نافرمان، یہ بہت بڑا گناہ ہے، اس سے بچنا چاہیے. ہماری زندگی میں اگر والدین ہیں تو یقین جان لیجئے ہماری جنت ابھی بھی ہمارے پاس ہے. ان کی خدمت کرنا اور اسی انداز سے ان کے ساتھ لگاؤ رکھنا، ان سے پیار سے گفتگو کرنا، یہ ساری چیزیں دین اسلام نے ہمیں کہا، حکم دیا. اگر اس سے دور چلے جائیں تو یقین جان لو ہماری اور آپ کی زندگی بدتر ہو جائے گی. والدین کی دعا، والدین کی جو دعا ہوتی ہے وہ بھی ایک قسم کی نصیحت ہے. والدین کی جو دعا ہمیں ملتی ہے زندگی میں آگے کامیاب ہوتے ہیں اسی وجہ سے. اور اگر وہی والدین اپنی زبان سے بد دعا کہہ دیں، بد دعا کر دیں اپنی زبان سے، تو یقین جان لیتی ہم کہیں کے نہیں رہیں گے، تباہ و برباد ہو کر رہ جائیں گے. ایک مشہور واقعہ آپ کے سامنے سناتا ہوں، جریج کا ہے، مسلم میں یہ واقعہ موجود ہے کہ اپنے دور کے بڑے راہب عبادت گزار تھے، ایک عبادت خانہ رہا کرتا تھا، دین اسلام سے پہلے کی بات ہے، عبادت خانے میں اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، اللہ اللہ کرتے تھے. ایک دفعہ ان کی والدہ آئی، آواز لگائی، کہا بیٹا. انہوں نے کوئی جواب نہ دیا کیونکہ اللہ کی عبادت میں مشغول تھے، وہ کیا جواب دیتے. دوسری دفعہ آواز لگائی، پھر چلی گئی. دوسرے دن آئی، پھر آواز لگائی، پھر کوئی جواب نہ آیا. تیسرے دن آئی، پھر آواز لگائی، پھر کوئی جواب نہ آیا. تو اس کے بعد جاتے جاتے کہا، اللہ اس کی موت اس وقت تک نہ ہو جب تک کہ کسی فاحشہ عورت کی یہ شکل نہ دیکھے، صورت نہ دیکھے. بس اتنا ہی کہا، چلی گئی. اور اسی بستی کے اندر ایک فاحشہ عورت رہا کرتی تھی، اور وہ ہمیشہ کوشش کیا کرتی تھی کہ سب کو جو اپنے گرفت میں کریں. اور اس کی سب سے بڑی کوشش یہ تھی کہ یہ جو عبادت گزار تھے کہ ان کو عبادت سے ہٹا دیں. ایک دفعہ اس نے آواز لگائی، کہا یہ جو بچہ پیدا ہوا ہے، جو میرے پاس چھوٹا سا بچہ ہے، یہ اسی جریج کا ہے. لوگ غصے میں آ گئے، دوڑتے ہوئے گئے، ان کے عبادت خانے کو توڑ دیا، انہیں گھسیٹتے ہوئے لے کر آئے. کہا کیا بول رہی ہے عورت؟ انہوں نے کہا مجھے دو رکعت نماز پڑھنے دو. نماز پڑھی، اس کے بعد اس بچے سے کہا بیٹا ذرا بتلانا کہ آپ کے والد کون ہیں. اس بچے نے زبان، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو زبان دے دی گود ہی میں. کچھ تین چار بچے ہیں جنہوں نے گود میں بات کی ہے، جن میں جو ہے عیسیٰ بن مریم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جنہوں نے گود میں گفتگو کی تھی. اسی انداز سے یہ بچہ تھا جو گود میں ہی بات کی تھی، اس نے کہا تھا کہ میرا والد فرعون چرواہا ہے. ماں نے صرف اتنا ہی کہا تھا کہ کسی فاحشہ عورت کی صورت دیکھ لے بس. اور اس کا اثر یہ ہوا کہ ان کا عبادت خانہ توڑ گیا. اس کے بعد لوگوں نے عبادت خانے کو پھر سے بنا دیا تھا. تو بد دعا کا نتیجہ بہت برا ہوتا ہے. اگر ماں کی زبان سے بد دعا نکل جائے تو یقین جان لو زندگی تباہ ہو جاتی. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کیا ہی پیاری بات ارشاد فرمائی، کہا ووصینا الانسان بوالدیہ حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين. ہم نے وصیت کی ہے انسان کو اس کے والدین کے تعلق سے. اور اس کے بعد کہا حملته امه، اس کی ماں اس کو حمل میں اٹھائے رکھتی ہے، تکلیف در تکلیف برداشت کرتی، تکالیف برداشت کرنے کے بعد جنتی ہے، اس کے بعد دو سال پلاتی ہے دودھ، اس کے بعد ہماری اور آپ کی زندگی دیکھتی. یہی ماں تو ہے کہ کبھی جو ہے گیلے اگر سوتے ہوئے رات کے موقع پر پیشاب کر دیں، گیلا ہو جائے، ماں اس جگہ سے اٹھا کر اپنے بچے کو دوسری جگہ سلا دیتی اور اس جگہ خود سو جاتی چاہے کتنی بھی سردی.
اسی ماں کی محبت تو ہے کہ کوئی اگر شکایت لے کر آ جائے لڑ جاتی ہے. اور آپ جب جوان ہو گئے, ہاتھوں میں طاقت آ گئی, قوت آ گئی, بات کر سکتے ہیں, تو اتنی بڑی بات کہ ہم رہ نہیں سکتے, ہمیں الگ چاہیے, ہم الگ ہو جائیں گے, خدمت کچھ نہیں والدین کی. پیارے دوستو اس سے بچو, یہ ہماری اور آپ کی زندگی تباہ کر سکتی ہے. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص پر لعنت بھیجی تھی کہ اس کے ناک کھا کالو دو, کہ جس کو والدین مل جائے بڑھاپے کی حالت میں اور اپنے اوپر جنت کو نفرض کروا لے. ایک صحابی آتے ہیں کہتے ہیں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, میں مسلمان ہو گیا ہوں, آپ کے ساتھ جہاد کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کہا کیا تمہارے والدین زندہ ہیں یا دونوں میں سے کوئی ایک زندہ ہے؟ اس صحابی نے کہا ہاں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, دونوں زندہ ہیں. اللہ کے نبی نے کہا جاؤ خدمت کرو ان کی, تمہیں وہیں پر ثواب ملے گا. ان کی خدمت کرو, تمہیں وہیں ثواب ملے گا. جہاد جیسی عظیم فضیلت جس کے اندر اتنا زیادہ ثواب, اس صحابی کو اللہ کے نبی نے کہا والدین کی جا کر خدمت کرو. ایک اور صحابی آتے ہیں اللہ کے نبی سے, کہتے ہیں اللہ کے نبی میں آپ کے ساتھ جہاد پر جانا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا اپنے والدین کی خدمت کرو. وہ پھر واپس آتے ہیں, پھر وہی الفاظ دہراتے ہیں. اللہ کے نبی پھر کہتے ہیں, پھر وہ واپس آ کر کہتے ہیں اللہ کے نبی میں آپ کے ساتھ جہاد کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی کہتے ہیں جاؤ تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے, اسی کی خدمت کرو, تمہیں وہیں ثواب ملے گا. اور آج ہمارا جوان یہ کہہ کر نکل جائے کہ نہیں ہم نئے دور کے بچے, ہمارے والدین کو اس بات کی سمجھ نہیں ہے جو ہم سوچتے ہیں, ان کے پاس وہ ذہن نہیں ہے, پیدا انہوں نے ہی کیا اور ان کے پاس وہ سمجھ نہیں, ان کے پاس وہ سوچ نہیں, وہ آپ کی بہتری کے لیے نہیں سوچ سکتے, آپ کے خلاف سوچ رہے ہیں, آپ کے دشمن ہیں. بچو اس سے پیارے دوستو. اور دوسری اہم چیز جو آج کی موضوع کی ہے وہ یہ کہ ایک جانب والدین کی خدمت بھی کرنی ہے, دوسری جانب والدین کے اوپر لازم اولاد کی تربیت بھی کریں. بچہ اسی وقت آپ کی خدمت کر سکتا ہے جب آپ اس کی تربیت کریں گے. بچہ اسی وقت آپ کو دیکھ سکتا ہے, آپ کی بات سن سکتا ہے جب آپ اس کی تربیت صحیح انداز سے کروا سکیں. اگر نہیں کریں گے تو پھر یہ بچہ آپ کی بات کیوں سنے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ کہا جب تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں نماز کا حکم دو, نماز پڑھنے کا حکم دو. 10 سال کے ہو جائیں نماز نہ پڑھے مارو, نماز پڑھاؤ حکم. گھر میں بچہ فجر کی نماز میں سوتا رہتا ہے, نہیں بچے کے ایگزام سر رہے ہیں, بچے کو نہیں اٹھانا, تکلیف ہو جائے گی. بچے کو نہیں اٹھانا, بچہ روزہ کیوں نہیں رکھ رہا ہے؟ بچے کے امتحانات چل رہے ہیں, کہاں بچہ اتنی دھوپ میں روزہ رکھے گا؟ ایسی تربیت دین اسلام نے نہیں سکھلائی. قرآن مجید کی تعلیمات کیوں نہیں دے رہے ہو؟ کہتے نہیں تعلیم میں بہت زیادہ مشغول ہو گیا ہے. کیا کریں, انگریزی تعلیم اتنی حاصل کر رہا ہے کہ اس کے لیے اس کے پاس وقت ہی نہیں. کیا بات. اور بعض والدین بڑی کوشش کرتے ہیں اپنے بچوں کو پہلے انگریزی تعلیم دلانے کی, بہت زیادہ. جب بچہ نہ پڑھ پائے تو کہتے ہیں چلو حافظ ہی بنا دیتے ہیں بچے کو. دین اسلام یہاں پہنچ چکا ہے, یہاں تک پہنچ چکا ہے. پیارے دوستو برا مت ماننا, لیکن آج مسلم معاشرے میں ایسے حالات چل رہے ہیں, ایسے حالات چل رہے ہیں. اگر بچوں کو کہا جائے, ان کے والدین سے کہا جائے اپنے بچوں کو عالم بناؤ, قرآن مجید کی تعلیم دو, حافظ بناؤ, ایک ہی سوال, بچہ میرا کھائے گا کیا؟ اللہ اکبر. کمائے گا کیا؟ اس میں کمائی نہیں ہے, یہ الگ سوچ ہے مسلم معاشرے میں والدین کی. ہونا تو یہ چاہیے تھا, آج کے اس دور میں ایسے جوانوں کی خاص ضرورت ہے, ایسے بچوں کی خاص ضرورت ہے جن کے سینے میں قرآن مجید محفوظ ہو, ایسے بچوں کی خاص ضرورت ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر عمل کرتے ہو, ڈنکے کی چوٹ پر قرآن و سنت کو بجلاتے ہو, بولتے ہو. آج ایسوں کی ضرورت ہے. والدین کو چاہیے اپنے بچوں کی صحیح انداز سے تربیت کریں. اگر آپ اپنے بچوں کو یہ بتا ہی نہ پائیں کہ والدین کی اہمیت قرآن نے کیا بتلائی ہے, تو کیا خاک آپ کی وہ اہمیت جان پائیں گے؟
جب آپ ان کو یہ سکھلائی نہ پاؤ تو قرآن مجید کے اندر والدین کی کیا قدر ہے تو کہاں سے وہ آپ کی قدر سمجھ پائیں گے؟ تربیت لازم ہے بچوں کی صحیح انداز سے قرآن و سنت کے مطابق، اور تربیت ہی کا نتیجہ تھا کہ ہمارے صحابہ کرام کے بعد جو ان کی اولاد آئی کیسی ہو، یہ تربیت ہی کا تو نتیجہ تھا، اپنی جان کو قربان کر دیا کرتے تھے، پیچھے نہیں ہٹتے تھے دین اسلام سے۔ پیارے دوستو، صحابہ کرام کی زندگی کو اگر آپ اٹھا کر دیکھیں، ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ، ارشاد فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ میرے والد محترم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں اپنے اس بیٹے کو اللہ کے نبی ایک غلام حدیتاً دینا چاہتا ہوں، ایک غلام دینا چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کہا کیا دوسرے بچوں کو بھی دے رہے ہو یا صرف اسی اپنے بیٹے کو؟ انہوں نے کہا اسی کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کہا انصاف سے کام کرو، بچوں کے درمیان انصاف کرو، ایک ہی بیٹے کو یہ دینا دوسرے بیٹے کو نہ دینا، انصاف سے کام کرو، انصاف لازم ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہا ایک مرتبہ دروازے پر دستک ہوئی، کھولی دروازہ، کیا دیکھتی ہیں؟ سامنے ایک عورت کھڑی ہوئی ہے، دو بچیاں اس کی موجود ہیں۔ انہوں نے کھجور دیا، انہوں نے کیا کیا؟ اپنی ان دونوں بچیوں کو ایک ایک کھجور دے دیا، ایک کھجور بچا۔ جب وہ عورت کھانے کے لیے اس کو اپنے منہ میں ڈالنے والی تھی کہ دونوں بیٹیوں نے پھر کھجور کا مطالبہ کیا، تو انہوں نے اپنے اس کھجور کو دو ٹکڑوں میں کر کے اپنی دونوں بیٹیوں کو دے دی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب یہ سارا ماجرا سنایا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ عورت جنتی ہے۔ آج ہمارے معاشرے کے اندر بچیوں کی کوئی اہمیت نہیں۔ آج لڑکیوں کو، کبھی ایک دور تھا کہ پیدا ہونے کے بعد دفن کر دیا کرتے تھے، آج ایک دور ہے کہ پہلے معلوم کر کے ابارشن کرا دیے دیتے ہیں، حمل کو ضائع کر دیتے ہیں کہ کہیں لڑکی پیدا نہ ہو جائے۔ پیارے دوستو، یہ قتل ہے، دین اسلام نے اس سے روکا۔ وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ، کہ بھوک کی وجہ سے کہیں تمہارا وہ کھانا نہ کھا لیں، کہیں تمہیں اور زیادہ کمانا نہ پڑے، کہیں تم فقیر نہ ہو جاؤ، فقر و فاقہ کی وجہ سے اپنے بچوں کو قتل مت کرو۔ قرآن مجید میں کہا اللہ نے کہ میں تم کو بھی رزق دیتا ہوں اور ان کو بھی رزق دوں گا۔ ایسا نہیں ہے کہ اس دنیا میں آئے تو اللہ رزاق نہیں ان کو رزق نہیں دے سکتا، نہیں، ابھی اس دنیا میں نہیں آتے کہ اللہ ان کا رزق پہلے سے لکھ دیتا ہے، قتل کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ہماری اور آپ کی زندگی میں کیا ہے؟ آج کئی ایسے مسلم گھرانے ہیں جہاں پر اگر بچی پیدا ہو جائے تو سمجھتے ہیں نا وہ سب، پہلے بیٹا چاہیے، ہمیں بیٹا چاہیے۔ ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں جس کے اندر بیٹی پیدا ہونے کی وجہ سے شوہر اپنی بیوی اور بیٹی دونوں کو قتل کر چکا ہے، سنتے ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ کہا جس کسی کی دو بیٹیاں، جس کسی کی دو بیٹیاں ہوں اور وہ ان کی صحیح انداز سے تربیت کرے، اچھے گھرانے میں شادی کرا دے، کل قیامت والے دن یہ جنتی بنے گا۔ یہی دو بیٹیاں ہوں گی جو کل قیامت والے دن ایسے والد کو جہنم میں جانے سے روکیں گے۔ جس کسی کی دو بیٹیاں اور صحیح انداز سے تربیت کرے، تین بیٹیاں ہو یا ایک بیٹی ہو، صحیح انداز سے تربیت کرے، کل قیامت والے دن جو وہ شخص جہنم میں جانے سے یہی بچیاں ان کی روکیں گے۔ اور آج اسے ہم اور آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پیارے دوستو، اولاد کی تربیت، اولاد کو صحیح انداز سے بتلانا، سکھلانا، قرآن و سنت کی تعلیم دینا ہم پر فرض اور ضروری ہے۔ اور بچوں کی تربیت کب شروع ہوتی ہے یہ بھی آپ کو بتلا دوں۔ اکثر لوگ سوچتے ہیں، کیونکہ ذہنوں میں ہے کہ اولاد کی تربیت جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تب آتے ہیں، کہتے ہیں کہ شیخ میرا بچہ 5 سال کا، 6 سال کا ہو گیا، اب کیا کرنا؟ نہیں، بچے کی تربیت اسی وقت سے شروع ہوتی ہے جب آپ اپنے لیے کوئی لڑکی تلاش کرتے ہیں، اسی وقت سے بچے کی تربیت چالو ہو گئی۔ آپ اپنے لیے جب کوئی لڑکی کو تلاش کرتے ہیں، یا لڑکی والے اپنے بیٹی کے لیے، اپنی بہن کے لیے کوئی لڑکا تلاش کرتے ہیں، اسی وقت سے ایک بچے کی تربیت چالو ہو گئی۔ اگر عورت غلط آ گئی، عورت
دین اسلام کو ماننے والی نہ ہو، نمازی نہ ہو، قرآن مجید نہ پڑھتی ہو، تو پھر بچے کی تربیت کون کرے گا، کون سمجھائے گا؟ آج کا جوان اس کے اندر اور نہ جانے قسم قسم کی چیزوں میں مشغول ہو کر شادی تو کر لیتے ہیں، یہ نہیں سوچتے کہ اگر یہ زانیہ ہے، یہ دین اسلام کو نہیں مانتی، یہ مشرکہ ہے، کوئی سوچ سمجھ نہیں، چہرہ اچھا تھا، شادی کر لی، اب اس کے بعد اولاد کی تربیت، بچوں کو کیا تعلیم؟ بچوں کی تربیت وہیں سے چالو ہوتی ہے جہاں سے تم اپنے لیے لڑکی تلاش کرتے، ایک دیندار لڑکی تلاش کرنا اپنے بچوں کی صحیح تربیت کا نتیجہ ہوتا ہے، ایک اچھے گھرانے میں دیندار پڑھی لکھی قرآن مجید پڑھنے والی دین اسلام کو ماننے والی نمازی لڑکی کو تلاش کرنا اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ آپ کے بچے بھی نمازی بنیں گے، صحیح انداز سے اس کی تربیت ہوگی، تربیت وہیں سے چالو ہوتی ہے، اور والدین ان کے لیے ضروری ہے کہ اپنے بچوں کے صحیح انداز سے تربیت کریں، خصوصاً ماں، ایک ماں نے اپنے بچے کی ایسی تربیت کی کہ آگے چل کر وہی بچہ جس کو امیر المحدثین کے نام سے لوگ جاننے لگے، محمد بن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ، کون نہیں جانتا، جتنے بھی مسلمان ہیں صحیح بخاری سے واقف ہیں، ان کے والد نہیں تھے جب یہ پیدا ہوئے، ان کی والدہ موجود تھی اور ایسی تربیت کی، آگے چل کر یہی بچہ امیر المحدثین بنا، تربیت ہی کا نتیجہ ہوتا ہے آگے چل کر بچے اچھے بنتے ہیں، اگر ہماری تربیت غلط رہی تو یہ بچے کسی کام کے نہیں۔ اور دوسری اہم بات جسے ہم کو سمجھ لینا چاہیے وہ بات یہ ہے کہ ہمارے اور آپ کے معاشرے میں یہ ہے کہ بچوں کو ان کی خواہشات کے مطابق ہر چیز دے دی جاتی، بچے نے یہ خواہش کیا دے دیا گیا، یہ خواہش کیا دے دیا گیا، یقین جان لیجئے، ایک بات سمجھ لیجئے کہ علماء کرام نے بات سمجھائی ہے کہ بچوں کو ان کی خواہشات روک لگانا چاہیے، نفس ہمیشہ خواہش کرتا ہے، کبھی کبھار اس کو روکنا چاہیے، ورنہ آگے چل کر یہ نافرمانی کا ذریعہ بن جاتی ہے، کیوں جانتے ہو؟ آج بچہ آپ کے سامنے چھوٹی چھوٹی خواہش تو رکھ رہا ہے، کل بڑا ہو کر کہے گا مجھے وہ فلاں گاڑی میرے دوست کے پاس ہے چاہیے، اور آپ نے اسے وہ تعلیم دی ہی نہیں کہ دل کو اپنی خواہشات کو کیسے قابو میں کیا جاتا ہے، خواہشات کیسے قابو میں ہوتے ہیں، وہ تعلیم آپ نے اسے دی ہی نہیں، آج اس کے پاس خواہشات پنپ رہی ہیں، اسے قابو کرنا نہیں آتا کیونکہ اس کے والدین نے انہیں وہ سکھایا ہی نہیں تھا، اور جس کی وجہ سے آگے چل کر یہی بچہ والدین نہ دے تو والدین کو گالی دینے لگتا ہے، یا پھر کہیں دوسرے راستے اور طریقے سے جو اس کی خواہشات ہوتی ہے اسے پوری کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے معاشرے کے اندر قتل و غارت گری عام ہو جاتی ہے، فتنہ فساد عام ہو جاتا ہے۔ اسی لیے پیارے دوستو، اولاد کی تربیت اچھے انداز سے کریں، میں یہ نہیں کہتا، ہمیشہ سے کہتا ہوا آیا ہوں، دنیا داری بھی ضروری ہے لیکن دینداری بھی ضروری ہے، دنیا داری آپ اس کو سکھا دیں، دینداری نہ سکھائیں تو کیا فائدہ؟ آج کئی ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں، والدین بڑے خوش ہوتے ہیں اور خوش بھی ہونا چاہیے کہ ان کی اولاد اچھی پڑھ رہی ہے، فلاں کالج میں تعلیم حاصل کرتی ہے، پھر اس کے بعد ان کے بچے کہیں دوسری جگہ پڑھنے کے لیے، اونچی تعلیم کے لیے دیش سے اور ملک سے باہر چلے جاتے ہیں تو بڑے خوش ہوتے ہیں والدین کہ ہمارے بچے چلے گئے وہاں پر، لیکن پیارے دوستو، اگر ان بچوں کو آپ نے دینداری نہیں سکھلائی تو ہم نے دیکھا ہے کہ پھر یہی والدین اسی ہندوستان میں یا اپنے ہی ملک میں اپنے ہی گھر میں اس اپنی آخری سانسیں گنتے رہتے ہیں اور وہ بچے واپس نہیں آتے، وہاں سے وہ بچے واپس نہیں آتے، وہاں سے پیسے لے دے کر بھیج دیتے ہیں کہ اگر میرے والدین مر جائیں تو ان کے لیے یہ پیسے ہیں، اس سے ان کا کفن و دفن کر کے چھوڑ، ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ایک تربیت، بچوں کو قرآن و سنت کی تعلیم دینا، کم سے کم قرآن مجید پڑھنا آنا، ان کو نماز میں کیا پڑھا جاتا ہے، دینداری کیا ہوتی ہے وہ سکھلا دینا، یہ بہت ضروری ہے اور آج کے معاشرے کے اندر لازم ہے، بچوں کو تربیت صحیح انداز سے کریے اور یہی بچے آگے چل کر والدین کی خدمت کریں گے۔ پیارے دوستو، ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر ہمیں چاہیے کہ اگر ہم میں کوئی والدین زندہ ہیں ہم میں سے، تو ان کو ایسے بچوں کو چاہیے اپنے والدین کی خدمت کریں، تا
تاکہ اپنے اوپر جنت کو فرض کروا سکیں. اور والدین کے لیے نصیحت یہ ہے کہ وہ بچوں کی تربیت اچھے انداز سے کریں, محبت سے پیش آئیں, زیادہ سختی یا پھر زیادہ نرمی دونوں سے باز آئیں, اچھے انداز سے محبت کے ساتھ اور قرآن و سنت کی تعلیم دیں, اٹھتے بیٹھتے انہیں دعائیں سکھلائیں. بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں بیٹا یہ دعا ہے, مسجد میں داخل ہو رہے ہیں بیٹا یہ دعا ہے, مسجد سے نکل رہے ہیں بیٹا یہ دعا پڑھنی چاہیے, ایسی دعائیں بچوں کو سکھلاتے رہیں تاکہ آگے چل کر یہ بچے اچھے انداز سے قرآن و سنت کی حفاظت کر سکتے ہیں, آگے چل کر قرآن و سنت کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں, جہاں دین اسلام کے خلاف کوئی بات ہو اپنی زبان کھول سکتے ہیں, پھر وہاں سے بھاگ نہیں سکتے. ورنہ جس کے پاس علم نہیں ہوتا اکثر اس کے اگر وہاں قرآن و سنت کی ذلت و رسوائی بھی ہو رہی ہو, قرآن و سنت کو دبایا بھی جا رہا ہو, تو پھر وہ بھاگ کر چلے جاتے ہیں, یا پھر یہ ذہن کہ نہیں سب صحیح ہے, سب صحیح ہے, ہمیں دنیا داری چاہیے. نہیں, انہیں دینداری دنیا داری دونوں سکھائیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ ہم تمام کو قرآن سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں اپنے والدین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں ہمیں خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہم میں سے جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں تو ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے, اللہ تو ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما, الہ العالمین تو ہمیں جہنم کی آگ سے محفوظ رکھ, اللہ تو ہمیں کل قیامت کی سختیوں سے بچا, اللہ جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کر دے, جو قرض تلے دبے ہوئے ہیں ان کے قرض کی ادائی کا بندوبست فرما, جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ اور عاجلہ نصیب فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.